उलझना छोड़ दें ऐसी चीज़ों से, हालात से और लोगों से जिनको आप बदल नहीं सकते। अपनी तवज्जो उस पर मरकूज़ करें जिसे आप बदल सकते हैं, यानी कि अपना आप। हमेशा मुखलिस रहें। आपकी मौजूदगी वक्ती हो सकती है, मगर किरदार और रवैये दायमी असरात छोड़ जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि बिल्कुल ठीक ठाक फिटफाट और ज़िंदगी के सफ़र से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। तो आज का जो वीडियो है मैंने बनाई है बच्चों की जो है वो कपड़ों की डिज़ाइनिंग पर। जैसा कि मैंने आप लोगों के साथ जो है वो कल जो है वो ये बात शेयर की थी कि हम जो अपना जो रमज़ान सीरीज़ का आगाज़ कर रहे हैं उसमें सबसे पहले हम अपने बच्चों के ड्रेसेस जो है उनको तैयार करके रखेंगे, ताकि हमें जो है रमज़ानुल मुबारक में जो है ना वो परेशानी ना हो। और इस यहाँ पर मैं लाई हूँ कुछ अपने बच्चों के कपड़े जो मैं आगे चलकर आप लोगों के साथ वीडियो में शेयर करूँगी कि मैंने किस तरह से बहुत कम बजट में जो है ना वो अपने बच्चों के माशाल्लाह से 3-3 सूट जो हैं वो तैयार कर लिए हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक कर लीजिएगा, और अगर लगे कि ये किसी और के काम आ सकती है तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। और यहाँ पर आप लोगों से नहायत ही जो है वो आर्ज़ी के साथ एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जो आप लोग ना कमेंट्स में जो है ना वो अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। इससे जो है एक तो मुझे मोटिवेशन मिलती है, और दूसरा मुझे आप लोगों के जहन, आप लोगों के जज्बात समझने में जो है ना वो मदद मिलती है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करूँगी कि ये जो कपड़ा है ना ओरिएंट वालों की ये शर्ट है, ये जो है ना वो मुझे जब सीज़न एंड था गर्मियों का तब मुझे जो है ना ये 500 में जो है ना वो शर्ट पीस मिल गया था। और ये कपड़ा जो है ये भी फुल सूट है, और ये फुल सूट मुझे 700 रुपये में मिल गया था। और ये कपड़ा भी बहुत अच्छा है, मतलब इसका स्टफ़ भी अच्छा है। ये मैं अपने बच्चों के गाउन जो है ना वो बच्चियों के तैयार करूँगी, और उसके नीचे से प्लेन जो है ना वो मेहरून कलर में जो है वो मैं इनके नीचे से प्लेन सूट तैयार करूँगी। और ये जो है ये भी लाइनिंग में सूट है। अच्छा, ये कपड़ा ये वाला जो है ना ये डॉट्स में है, ये असल में एक कूल कवर था। इसका मुझे जो है ना वो डिज़ाइन अच्छा लगा था, इसका कपड़ा भी अच्छा था, तो ये मैंने परचेज़ कर लिया। मैं मतलब अपने बच्चों के कपड़े ऐसे ही बनाती हूँ, मतलब मुझे जो है ना ये नहीं होता कि मैं ब्रांडेड चीज़ें, मैं कॉपी ब्रांडेड चीज़ों की ही करती हूँ, उनके ही डिज़ाइन पिक करती हूँ, लेकिन मैं कपड़ा जो है वो अपनी रेंज में अपनी जो है ना वो चादर के हिसाब से जो है ना वो लेती हूँ। सही है। तो ये जो थे ना एक्चुअली ये जो लाइनिंग वाले कपड़े हैं ना ये थे तकियों के कवर, और ये जो है ना इनकी लेंथ काफ़ी ज़्यादा थी। तो मतलब तकरीबन मैं 3 तकियों के कवर लेती थी ना, तो मेरे मतलब कि माशाल्लाह से एक बच्ची का जो है ना वो सूट तैयार होता था पूरा मुकम्मल। और ये जो है वो वाइट और जो है मस्टर्ड कलर का, ये साथ मेरा एक दुपट्टा था, उसके ऊपर बहुत अच्छी सी लेस लगी हुई थी। मैंने वो दुपट्टे के साथ उसके ऊपर डिज़ाइनिंग करनी है, वो भी मैं तैयार करके आप लोगों को जो है ना वो दिखाऊंगी। तो यहाँ ये जो जितना कपड़ा आप लोगों के सामने पड़ा है इसमें ये ऑरेंज वाला और मेहरून वाला निकाल के और वो शर्ट पीस निकाल के जो बाकी जो सूट हैं, मतलब दोनों लाइनिंग वाले कपड़े और डॉट्स वाला कपड़ा, ये मुझे पड़ा है 2000 में। मतलब कि ये 2000 का मैंने कोल्ड कवर और तकियों के कवर साथ ये जो तकियों के कवर हैं ये साथ साथ मैंने लिए थे, क्योंकि उनकी लेंथ मुझे काफ़ी ज़्यादा लग रही थी, और साथ मैंने वो उस कलर में लिए और साथ उसमें। और ये जो है वो मेरा टोटल कपड़ा बना था 2000 का, और 2000 में माशाल्लाह से मेरी 2 बेटियां जो हैं वो 11 साल की हैं, और एक बेटी जो है वो 10वें साल में। उनके माशाल्लाह से बहुत अच्छे से जो है ना वो डिज़ाइनिंग वाले सूट जो है ना वो तैयार हो जाने हैं। मतलब कि यहाँ पर मुझे ये टेंशन ख़त्म हो गई है माशाल्लाह। मैंने अपने 2000 रुपये में अपनी बच्चियों के जो है ना वो 3-3 सूट जो है ना वो रेडी कर लिए। तो आप लोग भी कोशिश किया कीजिए कि किसी को देखकर ब्रांड की तरफ भागने से बेहतर है कि ब्रांडेड कपड़ों की तरफ जाएं। आप लोग अपनी जो है ना वो अप्रोच के हिसाब से जो है ना वो काम करें। अब देखें, वो मैंने ब्लैक वाला जो शर्ट पीस है ना ये मैंने पहले ले लिया था, और इसमें मेरी बेटियों के ना 2 की शर्ट्स बन जानी है जो 11-11 साल की हैं, क्योंकि वो ट्विन्स हैं। और उसके साथ जो मैं ब्लैक या स्किन जो है ना वो उनके साथ बन दूँगी, और बाकी ये इससे भी 3 सूट बनेंगे, और जो है वो बाकी उनमें से भी 3-3 निकलेंगे। हाथों को इग्नोर कीजिएगा, कलर कर रही थी ना तो वो सारा हाथों पे लगा हुआ है, तो वो ये आहिस्ता आहिस्ता ही जाएगा। तो
اس میں جو ہے نا وہ میں یہ فراکس ان کی تیار کروں گی، اور ساتھ میں جو ہے نا وہ ریڈ ہی اس کے اوپر لیس اور ریڈ ہی جو ہے نا وہ ان کے ٹائٹس جو ہے نا وہ ان کو یا ٹراؤزر وغیرہ بنا دوں گی. اور اس کے ساتھ جو ہے نا وہ مہرون کلر کا جو ہے نا وہ میں تینوں کے یہ والے گاؤن تیار کروں گی، اور ساتھ میں مہرون کلر کا جو ہے نا وہ ان کو پلین سوٹ جو ہے نا وہ تیار کر دوں گی. اور اس کے ساتھ جو ہے اس کے ساتھ بھی جو ہے نا وہ یہ میں بالکل سادہ جو ہے نا وہ شرٹ جو ہے اسٹچ کروں گی. اس کے اوپر یہ جو اس کے اندر جو ہے کلر ہے اس کے جو ہے وہ میں ڈیزائننگ اس کلر کے کپڑے کی کر دوں گی. تو انشاءاللہ ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کے ساتھ دیکھیں ہم نا، اگر میں سوچتی میں بہت زیادہ مطلب کہ پڑھتی تو میں کبھی بھی جو ہے نا وہ 2000 روپے میں ماشاءاللہ سے 9 سوٹ نہیں تیار کر سکتی تھی. تو اللہ پاک کا شکر ہے کہ مطلب انسان اپنی اگر چاہے نا تو اپنی چادر کے اندر رہ کر بھی اپنی خواہشیں پوری کر سکتا ہے. اب ان کے اوپر یہ ہے کہ محنت ہوگی. یہ میں نے اس کے ساتھ جو ہے نا وہ بیل پلازو اسٹچ کیا ہے، اور ساتھ میں جو ہے نا وہ شرٹ جب میں اسٹچ کروں گی نا تو وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی کہ میں نے اپنے پڑے ہوئے دوپٹے سے جو مطلب میں اب نہیں یوز کر رہی تھی اور وہ بالکل نیو ہی تھا، تو اسی کا جو ہے نا وہ اس کو یوز کر کے تو میں نے اپنی بچیوں کی جو ہے نا وہ شرٹس کے اوپر میں ڈیزائننگ کر لوں گی. تو زندگی جو ہے نا وہ بہت مختصر ہے. اپنی بیٹیوں کو جو ہے نا وہ آپ شائستگی سکھائیں اور ان کے ایسے کپڑے بنائیں جو ان کے وجود کو جو ہے نا وہ مکمل ڈھانپیں، خاص طور پر بلوغت اور جوانی کے دوران. اس کی اداؤں اور جاذبیت پر فخر نہ کریں اور اسے دوسروں کے لیے جو ہے نا وہ آسان شکار نہ بنائیں. ہم والدین خود کو بچوں کے لیے قابل رسائی بنائیں. اگر وہ آپ سے آسانی سے رجوع کر سکتے ہیں تو وہ یقینی طور پر بات چیت کے لیے بھی آپ کے پاس ہی آئیں گے. تو آپ لوگ جو ہے نا وہ کوشش کیا کریں کہ آپ لوگ نا ارد گرد توجہ دینے کے بجائے آپ یہ بات سوچا کریں کہ آپ اپنے گھر کو جو ہے نا وہ کس طریقے سے بہتر طریقے سے مینیج کر سکتی ہیں. آپ کون سا ایسا کام ہے جس کو آپ بہت اچھے طریقے سے جو ہے نا وہ کم بجٹ میں جو کر سکتے ہیں. تو اب آپ لوگ بھی کوشش کیجئے اپنے ایریا میں ارد گرد جو ہے نا وہ آپ اس چیز کو دکھا کریں کہ کہاں سے. اب دیکھیں میں نے جب یہ لیے ہیں نا تکیوں کے کور تو مجھے ایسے ہی مطلب کہ نا پتہ چلا کہ ادھر ہمارے نزدیک ہمارے ایریا میں نا ایک شاپ کھلی ہے، اس کے اوپر نا ایکسپورٹ کا کپڑا آتا ہے تو بیڈ شیٹ وغیرہ ہیں. تو مجھے ضرورت تھی تھوڑے کپڑے کی، تو میں جب وہاں گئی ہوں تو میں نے دیکھا ہے تو یہ مجھے 100 روپے میں ایک تکیہ جو ہے نا وہ مل رہا تھا. اب آپ یقین کریں کہ 700 کے جو ہے نا وہ میں نے 7 تکیے لیے، 1400 ہو گیا، اور 700 میں کول کور ہے. اور کول کور جو ہے نا وہ کاٹن کا ہے، بہت اچھا کپڑا ہے وہ جو ڈاٹس والا ہے. تو اس کے ساتھ اگر میں اپنی مطلب کہ ہم لوگ اپنی ذہانت کا استعمال کریں تو ہم جو ہے نا وہ عام نارمل سے کپڑے کو بھی جو ہے نا وہ ڈیزائن کر کے جو ہے نا وہ بالکل جو ہے نا وہ آؤٹ کلاس جو ہے نا وہ اس کو بنا سکتے ہیں. تو آپ لوگ بھی کوشش کیا کریں کہ آپ لوگ جو ہے نا کوالٹی کو دیکھیں، آپ پیسوں کے اوپر نہ جایا کریں کہ بہت زیادہ پیسے کی چیز ہو. اب دیکھیں یہ 2000 روپے میں آج کی مہنگائی میں اگر میری بچوں کے 3 سوٹ بن رہے ہیں تو یہ میرے لیے کتنے فائدے کی بات ہے. میں رمضان المبارک میں 3 جمعۃ المبارک میں جو ہے نا وہ ان کی میں نے انتظام کر لیا ہے. مجھے یہ ٹینشن نہیں ہے کہ میں نے بنانے، باقی رہ گئی ایک جمعۃ المبارک کا رہ گیا اور ایک 27ویں شب کا، اور باقی آگے عید کے وہ بھی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی کہ میں کیسے بہت ہی کم بجٹ میں جو ہے نا وہ بھی تیار کرتی ہوں. تو آپ لوگ جو ہے نا وہ بالکل پرسکون ہو کے آپ لوگوں نے جو کسی کے بارے میں غلط یا کسی کی مطلب جو کسی کی بات نے آپ کو ہرٹ کیا اس کو سوچنے کے بجائے جو ہے نا وہ آپ لوگ جو ہے نا وہ جب فارغ ہوتے ہیں تو آپ یہ سوچا کریں کہ آپ کے گھر کا کوئی ایسا کون سا کام ہے جس کو آپ جو ہے نا وہ کم طریقے سے یا کس طریقے سے اس کو کریں کہ آپ کے جو ہے نا وہ آپ کی جتنی آپ کی انکم ہے اس کے اندر رہ کر آپ کو اس کو بخوبی کر سکیں. تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہوگی تو مجھے جو ہے نا وہ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور آپ لوگ بھی میرے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں کہ آپ جو ہے وہ اپنے جو ہے وہ ایسے مڈل کلاس فیملیز سے ہم لوگ تعلق رکھتے ہیں تو ہم لوگ کیسے آپ لوگ جو ہے وہ اس چیز کو جو ہے نا فیس کرتے ہیں. اب جیسے میں ماشاءاللہ سے 4 بیٹیوں کی ماں ہوں، مجھے مطلب یہی ٹینشن ہوتی ہے کہ ان کے کپڑے کی، ان کی چیزوں کی، ان کی مطلب مجھے بس ان کی ہر وقت جو ہے نا وہ فکر رہتی ہے. تو آپ لوگ جو ہے نا وہ میرے ساتھ اپنی بھی جو ہے نا وہ شیئر کیا کریں کہ آپ لوگ جو ہے نا وہ ان چیزوں کو جو ہے نا وہ کس حساب سے مینیج کرتی ہیں.
تو یہاں پر جو ہے نا وہ میں ساتھ ساتھ اپنے مطلب کہ آرٹ اینڈ کرافٹ کا کام بھی کر رہی ہوں، کیونکہ مجھے آج مطلب کیا ہے ایک پکچر دکھائی گئی تھی میرے مطلب میری ایک کلائنٹ ہے، وہ ادھر مطلب میرے قریب ہی رہتی ہیں، تو انہوں نے مجھے ایک پکچر سینڈ کی تھی اور مجھے کہا تھا کہ اس مطلب کہ ڈیزائن کا نا انہیں جو تھا ڈیکوریشن پیس چاہیے تھا، تو وہ میں نے جو ہے نا وہ یہاں پہ میں وہ بھی تیار کر رہی ہوں، اور اس کی مکمل ویڈیو جو ہے وہ میں نے سٹارٹ میں ہی لگا دی تھی۔ تو اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی تو لائک کیجیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔